صلی اللہ علیہ وسلم علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھنڈا لگ رہا ہے. آئیے دو تین سے کان لگا دے کیا. ہم لوگ حضور کی بارگاہ میں دو تین سے اللہ کے برکات سے ملاقات کر رہے ہیں. ایک مرتبہ تمام اپنا جھوم کے دیجیے. سبحان اللہ. بہت ہی پیارا شہر منتقل ماں کے نام پہ جو ماں سے محبت کرتے ہیں. بہت یہاں پہ بہت ساری ماں بھی بیٹھی ہیں. ان کے حوالے سے آپ دل سے گہرائی سے ان سے سماپت کرنے جا سبحان اللہ. بہت یاد آتی ہے ماں. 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 دیکھیے کہ بہت یاد آتی ہے ماں. بہت یاد آتی ہے ماں. اسی بیت میں جب بھی چھکارا ہوں. Oh, no.
थोड़ा वहाँ क्लोज जाके कर ले, थोड़ा क्लोज जो ना फेस समझ में ना आवत, थोड़ा सामने से आके दिखा दे। बीजेपी के दीजिएगा उधर, ठीक है, हाफ ले ले। सुभान अल्लाह। के इलाही कबूलत ये मेरे